بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لغفور لعفو غفور. محترم ناظرین کرام، بہت سارے محرمات کا تذکرہ کیا جا چکا ہے. شریعت اسلامیہ نے ان چیزوں کو جسے حرام قرار دیا ہے اس میں سے بہت ساری چیزیں ہم سماعت فرما چکے ہیں. آج اسی میں سے ایک چیز کا تذکرہ کیا جا رہا ہے جسے زہار کہا جاتا ہے. زمانہ جاہلیت والے متعدد کلمات امت مسلمہ میں دوبارہ تقریباً رواج پا چکے ہیں، جن میں سے ایک زہار بھی ہے. زہار کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص اپنی بیوی کو یوں کہہ دے، انت علیہ کظہری امی، یعنی شوہر کا اپنی بیوی سے یوں کہنا کہ تو مجھ پر میری ماں کی پشت کی مانند ہے، یا تو مجھ پر میری بہن کی طرح حرام ہے، یا اس جیسے دیگر برے الفاظ جن کو اسلامی شریعت نے سخت معیوب اور ناپسندیدہ قرار دیا ہے، کیونکہ ان میں عورت پر ظلم و ستم کی جھلک نظر آتی ہے. اللہ تبارک تعالی نے ان الفاظ کی قباحت کو اس آیت کے اندر بیان فرمایا ہے جو آپ نے سماعت فرمائی. سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 2، اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کرتے ہیں، یعنی انہیں ماں کی پیٹ کی طرح، انت علیہ کدہری امی، ماں کہہ بیٹھتے ہیں، وہ دراصل ان کی مائیں نہیں بن جاتی. ان کی مائیں تو وہی ہیں جن کے پیٹ سے وہ پیدا ہوئے ہیں، جن کے پیٹ سے انہوں نے جنم لیا ہے. یقیناً یہ لوگ اپنی بیویوں کو ماں کہہ کر ایک نامعقول بےہودہ اور جھوٹی بات کہتے ہیں، اور بے شک اللہ تعالی معاف کرنے والا اور بخشنے والا ہے. تبھی تو اس نے اس قبیح جرم کے لیے اللہ تبارک تعالی نے کفارے کو معافی کا ذریعہ بنایا ہے. معزز ناظرین کرام، جس طرح کسی کو غلطی سے قتل کرنے اور ماہ رمضان کے دن میں بیوی سے جمع کرنے کا کفارہ بہت سخت ہے، اسی طرح شریعت اسلامیہ نے زہار کا کفارہ بھی سخت مقرر کیا ہے، اور زہار کرنے والا مرد جب تک کفارہ ادا نہ کرے اپنی بیوی کے قریب نہیں جا سکتا ہے، صحبت نہیں اختیار کر سکتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا، والذین یظاہرون من نسائہم ثم یعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماس ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماس فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. ناظرین کرام، سورۃ المائدہ ہی کی یہ تیسری اور چوتھی آیت، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت کے اندر زہار کرنے والے کا کفارہ بتایا ہے کہ جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کر بیٹھے ہیں اور پھر اپنی کہیں بھی بات سے رجوع کرنا چاہیں، غلطی تو کر لیا لیکن اب رجوع کرنا چاہتے ہیں، یعنی اپنی بیوی سے صحبت یا ہم بستری اختیار کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے ذمہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگانے سے پہلے، صحبت اختیار کرنے سے پہلے ایک غلام آزاد کرنا لازمی ہے. تم کو یہ نصیحت کی جاتی ہے اور اسی طرح باخبر ہے.
پھر جس شخص کو غلام نہ مل سکے تو وہ ایک دوسرے کو ہاتھ لگانے سے پہلے مسلسل 2 مہینے کا روزہ رکھ لے۔ غلام نہ ملنے کے بعد یہ دوسری شکل 2 مہینے مسلسل روزہ رکھنا۔ اور جس شخص کو یہ بھی طاقت نہ ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت کے اندر فرمایا تو وہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے۔ یہ حکم اس لیے دیا جاتا ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو مانو، اور یہ اللہ تعالیٰ کے مقرر کردہ حدیں ہیں، اور کافروں کے لیے تکلیف دہ عذاب ہے۔ ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو اس طرح کے کلمات سے بچنا چاہیے، اس لیے کہ شریعت کے اندر یہ کلمات بہت ہی معیوب ہیں، شریعت کے اندر یہ کلمات بالکل ناپسندیدہ ہیں، اور اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے درگزر فرماتے ہوئے اس کی قباحت کو مد نظر رکھتے ہوئے اتنا بڑا کفارہ لازم کیا ہے اس شخص کے لیے جو اپنی بیوی کے لیے یہ کہہ دے انت علیہ کظہری امی۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان تمام محرمات سے محفوظ رکھے جسے شریعت نے حرام قرار دیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔